شہر گلبرگہ ہم لوگ اس لیے آئے تھے جس میں جمعیت علماء ہند کرناٹک کے نمائندے اور جماعت اسلامی ہند کرناٹک کے نمائندے اور ان کے علاوہ APCR جو حقوق انسانی کے لیے کام کرنے والی تنظیم ہے اس کے سیکریٹری اور دیگر ذمہ داران آج صبح ہم یہاں پہ حضرت خواجہ شیخ علاء الدین انصاری رحمۃ اللہ علیہ عرف عام میں لاڈ مشائخ کے نام پہ معروف ہیں، تو یہاں ذمہ داران کے ساتھ گفتگو کرنے اور حالات کا جائزہ لینے کے لیے بنگلور سے ہم لوگ تشریف لائے تھے۔ آج صبح درگاہ کی جو کمیٹی ہے ان کے ذمہ داران کے ساتھ حالات کا جائزہ ہم نے لیا ہے مکمل طور پر۔ آپ کے علم میں ہے کہ چند دن پہلے حضرت لاڈلے مشائخ رحمۃ اللہ علیہ کے درگاہ کے احاطے میں خاص کر فرقہ پرستوں نے جس طرح کی شرپسندی کا اظہار کیا ہے، اور پھر وہاں ہندو اور مسلمانوں کی جو ایکتا ہے متحد رہتے ہیں، اور اس درگاہ کے سلسلے میں ہندوؤں میں، مسلمانوں میں، دلت طبقے کے اندر کافی محبت کی بات وہاں پائی جاتی ہے، اور سینکڑوں سالوں سے یہ مختلف قوموں کے لوگ مل جل کر کے وہاں رہتے ہیں۔ لیکن افسوس اس بات پر ہوا ہے کہ BJP نے اپنے سیاسی مفاد کے لیے جس طرح کے رویہ انہوں نے اختیار کیا، خاص کر کے اس ایریا کے MLA ہیں اور پھر بیدر کے MP ہیں اور دیگر وہ لوگ ہیں جن کے ذہن فرقہ پرستی سے بھرا ہوا ہے، ان لوگوں نے وہاں کے مسئلے کو خراب کرتے ہوئے ہندو اور مسلمانوں کے درمیان تنازع بنانے کی ایک کوشش انہوں نے کیا ہے۔ آپ کے علم میں یہ بات لانا میں مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ دراصل ہندو اور مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، اور BJP نے اسے ہندو اور مسلمانوں کا مسئلہ بنانے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ 700 سال پہلے سے 700 سال کے پورے عرصے میں جہاں ہندو اور مسلمانوں کے درمیان میں کوئی تنازع نہ ہو، کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی ہنگامہ نہ ہوا ہو، اور نہ ہی وہ کسی ایک قوم اور ذات کی پہچان بن کر رہی ہو، تو سب لوگوں نے حضرت کی اس درگاہ پر جس محبت اور عقیدے کے ساتھ میں ہندو بھی وہاں جاتے ہیں، اس پورے ماحول کو خراب کرنے کی سازش فرقہ پرستوں نے کی ہے اور اس کا فائدہ اٹھانے کی بھرپور کوشش انہوں نے کیا ہے۔ اس معاملے کو ہم تمام جماعتوں کے ذمہ داران اس کی مذمت کرتے ہیں، اس لیے کہ ریاست کرناٹکا ایک پرامن ریاست ہے، اور ایک اور اہم بات آپ کے علم میں لانا مناسب سمجھوں گا کہ وہ یہ ہے کہ ریاست چونکہ مختلف مذاہب کا مرکز ہے، خاص کر کے شمالی کرناٹک کی بات اگر ہم کہیں، لنگایت دھرم کے گرو ہم کہہ سکتے ہیں بسونا کے سلسلے میں، ان کی تعلیم کی وجہ سے بھی کرناٹک میں مذہبی جو گروپ ہے وہ امن اور شانتی کے راہ پر وہ چلنے والا ہے۔ لیکن فرقہ پرستوں نے یہ امن اور شانتی کے اس ماحول کو بگاڑنے کے لیے مختلف سازشیں وہ کر رہے ہیں۔ آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ الند کے اندر جو واقعہ ہوا ہے یہ شانتی کو بھنگ کرنے والا واقعہ ہے، اور یہ جو بھنگ کرنے کا واقعہ ہے دراصل اس سلسلے میں پولیس کی ذمہ داری تھی کہ وہ کارروائی کرے، اور پورے ماحول کے اندر پولیس کا رویہ بھی مشکوک ہے۔ ان کا کام یہ تھا کہ 144 لاگو کرنے کے بعد دفعہ 144 کے تحت وہاں کسی کو جلسے اور جلوس کی اجازت نہیں دینی چاہیے تھی، اور پھر یہ کہ جن لوگوں کو انہوں نے مقرر کیا تھا درگاہ شریف میں جانے کے لیے، اب پوری طرح سے مخالفت اس کی ہوئی ہے۔ گو کہ معلوم یہ ہوا وہاں جس طرح کے افواہیں اور جس طرح کی رپورٹیں مل رہی ہیں کہ چند نوجوانوں نے پتھر کو پھینکا ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ خاموشی کے ساتھ اس دن چلا جانا اور اچانک مسلمانوں کے گھروں پر دھاوا بولنا۔ اور جن خواتین سے ہماری ملاقات ہوئی ہے ان کے ویڈیو موجود ہیں، خواتین نے صاف صاف کہہ دیا کہ صبح صبح 4 اور 5 بجے کے درمیان میں پولیس بڑی تعداد میں آتی ہے اور مسلمان گھروں سے ان کے بچوں کو اٹھا کر لے جاتی ہے۔ حد یہ ہے کہ خواتین کے ساتھ میں ناروا سلوک ہوتا ہے۔ اب بتائیے کہ یہ کون سی انصاف کی بات ہے، کون سی حق کی بات ہے، اور کون سی امن کی بات ہے کہ خواتین کو ڈرانا، دھمکانا اور کمسین بچوں کو اٹھا لے جانا اور کوئی ثبوت کے بغیر نوجوانوں کو جیلوں کے اندر ٹھوس دینا، یہ کون سی حق اور انصاف کی بات کہی جا سکتی ہے؟ لہٰذا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ
جس طرح سے 160 سے زیادہ نوجوانوں کو انہوں نے گرفتار کیا ہے، ان گرفتار شدہ نوجوانوں کو رہا کر دینا چاہیے، چھوڑ دینا چاہیے۔ دراصل پولیس تو مقدمہ ان لوگوں پہ دائر کرنا چاہیے تھا جو لوگ شانتی کو بھنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں اور پولیس بھی اس سے واقف ہے۔ ہمیں یہ نہیں معلوم ہے کہ پولیس کس مجبوری میں ہے، حالانکہ کرناٹک کی پولیس کے بارے میں، نارتھ کرناٹک کی پولیس کے بارے میں یہ بات بہت عام ہے کہ یہ پولیس حق اور انصاف کی بات کرتی ہے، سلامتی کی بات کرتی ہے، تمام انسانوں کے ساتھ برابر کا سلوک یہ کرتی ہے، ان کے تعلق سے ایک اچھی رپورٹ پورے ملک میں پائی جاتی ہے۔ لیکن ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ چند مہینوں سے، چند سالوں سے، جب سے بی جے پی کی حکومت کرناٹک میں آئی ہے، انہوں نے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پولیس کو اپنی ذمہ داری ادا کرنے کا موقع حکومت نہیں دے رہی ہے۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ پولیس اپنی ذمہ داری کو ادا کرے۔ حکومتیں آتی اور جاتی ہیں، آج بی جے پی ہے، کل کوئی اور پارٹی ہو سکتی ہے۔ حکومت کس کی ہے اور کس پارٹی کی ہے اور کس ذہن اور فکر کی ہے، یہ پولیس کا دیکھنے کی ذمہ داری نہیں ہے۔ پولیس کی دیکھنے کی ذمہ داری یہ ہے کہ حق اور انصاف کیا ہے، قانون کیا ہے، امن و امان کو بحال کرنے کے لیے ہمارے اپنی ذمہ داری کیا ہوتی ہے، اس بات کو پولیس کو دیکھنا چاہیے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ادھر چند مہینوں سے پولیس اس ذمہ داری کو ادا نہیں کر رہی ہے۔ ہم پولیس کے افسران سے بھی، آپ کو معلوم ہوگا کہ ابھی یہ جو واقعہ ہوا ہے الند میں، اسی واقعے کو لے کر ڈی جی پی سے ہم نے ملاقات کی تھی اور ان کے سامنے بھی ہم نے اس بات کو پیش کیا تھا کہ مسلمانوں کے ساتھ میں ناروا سلوک ہو رہا ہے۔ انہوں نے بھی ہمیں تیقن دلایا تھا کہ یہ اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا، لیکن ظاہر بات ہے کہ ایک بڑی تعداد ایسی ہے نوجوانوں کی جن کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور مختلف ان پر کیس ڈالے گئے ہیں، اب اس وقت جیل میں موجود ہیں۔ ہمارے مطالبہ یہ ہے کہ اس طرح کے نوجوانوں کو رہا کرنا چاہیے جو بھی شانتی کو، امن کو، سوہاردہ کو بھنگ کرنے کے لیے یا ہیٹ اسپیچ دیتے ہیں، غلط بیانی سے کام لیتے ہیں، لوگوں کو مشتعل کرتے ہیں، فرقہ اور مذہب کے درمیان میں لڑائی اور جھگڑے کی بات کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو گرفتار کر کے جیل میں ڈالنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا اپنا ملک بھی، اپنی ریاست بھی، اپنا ایریا بھی، یہاں ہندو اور مسلمان جو مل جل کر کے رہتے ہیں اس کو باقی رکھا جا سکے۔ اور پھر یہ کہ ظاہر بات ہے کہ جہاں امن اور شانتی ہوتی ہے لوگ وہاں ترقی بھی کرتے ہیں، معاشی اعتبار سے ابھرنے اور آگے بڑھنے کا موقع ملتا ہے۔ اگر حالات کو بگاڑ کر کے رکھ دیتے ہیں تو پھر بتائیے کہ معاشی اعتبار سے کیسے صحت مند زندگی وہ بسر کر پائیں گے، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اصل بات ایک اور میں تذکرہ آپ کو کرنا چاہتا ہوں، ذکر کر دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے ہم نے وہاں پہ وزٹ کیا ہے، درگاہ کو ہمیں جانے کا موقع ملا ہے، ذمہ داران سے ملاقات کا موقع ملا ہے۔ وہاں جانے کے بعد اندازہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ہندو اور مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، بی جے پی نے خود اپنا مسئلہ بنا لیا ہے، اور یہ اس لیے اس نے مسئلہ بنا لیا ہے کہ آئندہ الیکشن کو سامنے رکھ کر جو 2023 کے اندر الیکشن ہونے والا ہے کرناٹک کا، اس کو سامنے رکھتے ہوئے پورا ہنگامہ کر رہے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اس پر نگاہ رکھے۔ ظاہر بات ہے کہ حکومت بی جے پی کے ہونے کی وجہ سے شاید وہ نگاہ رکھ نہیں پا رہی ہیں، لیکن جو لوگ انتظامی امور میں ہیں، امن پسند ہیں، شانتی کو پسند کرتے ہیں، مختلف مذاہب کو ماننے والے ہیں، یہاں پر بہت سارے مٹھ موجود ہیں، یہاں پر بہت سارے سوامی جیز موجود ہیں، امن اور شانتی کی وہ بات کرتے ہیں۔ ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ نارتھ کرناٹک کو امن اور شانتی کا گہوارہ بنانا یہ صرف مسلمانوں ہی کا کام نہیں ہے، بلکہ یہاں پر لنگایت ہیں، وکلگا سماج ہیں، کربا ہیں، آریاں ہیں، دلت لوگ یہاں پر ہیں، عیسائی لوگ یہاں پر ہیں، بمبن لوگ یہاں پر موجود ہیں۔ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ امن اور شانتی کے ماحول کو اس پورے ایریا کے اندر وہ بحال رکھیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ بسویشور کا علاقہ ہے، اس علاقے کے اندر اس طرح کے واقعات نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے آگے بڑھ کر کے فرقہ پرستوں کا ہاتھ پکڑنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور بات میں آپ کے سامنے کہتے ہوئے اپنی بات ختم کروں گا، اپنے جو ساتھی یہاں موجود ہیں وہ بھی یہ بات کریں گے کہ جن لوگوں کو گرفتار انہوں نے کیا ہے، ہم نے ان کا جائزہ لیا ہے، کتنے غریب لوگ موجود ہیں، ان کے نوجوان بچوں کو گرفتار کر لیا گیا، جیل میں انہیں ڈالا گیا ہے، ان کا گھر چلانا مشکل ہے، صبح سے شام تک محنت کر کے جو لوگ اپنے گھر میں روزی روٹی کا انتظام کرتے ہیں، ایسے نوجوانوں کو گرفتار کر کے اندر ڈال دیا گیا ہے۔ اب ان کا گھر کا حال کیا ہوگا، ان کے گھر میں کس طرح سے روزی روٹی کا انتظام ہوگا، کیسے وہ امن و سکون کے ساتھ میں رہیں گے، یہ بڑا سوال ہے۔ ظاہر بات ہے کہ یہ سوال نہ صرف حکومت کو دیکھنا ہے بلکہ ملت اسلامیہ کے جتنی جماعتیں، تنظیمیں، افراد، شخصیات ہیں، ان کو بھی اس بات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ جو جس دن سے بھی غلاٹہ یہاں پر ہوا الائن میں، اسی وقت سے بنگلور میں لگاتار میٹنگیں اس کے بارے میں ہوتے رہے، اور وہاں جو ہے یہاں کا جائزہ ہر دن کا جائزہ وہاں لیتے رہے۔ یہاں کی جو تنظیمیں ہیں، ہمارے لوکل جمعیت علماء اور جماعت اسلام اور بھی تنظیمیں جو ہیں یہاں سے رپورٹ ہر دن کلیکٹ کرتے رہے، شام میں روزانہ وہاں اس کی فکر لیتے ہوئے یہ طے ہوا کہ خود جا کر وہاں دیکھ کر آئیں گے بول کے پورے
कमेटी वाले पूरे तंजीमें मिलकर एक काफ़िला यहाँ पर रवाना करें, इसमें हम लोग यहाँ पर आए हैं। यहाँ आने के बाद यहाँ से मुलाकात, यहाँ जाकर यहाँ के हालात पर हाजिरा खुद आंखों देखा हाल देखे हैं, यहाँ के सदर सेक्रेटरी से मुलाकात करे हैं और यहाँ के औरतों से भी मुलाकात करें। वहाँ का जायज़ा लेने से ऐसा मालूम होता है यहाँ के लोकल हिंदू मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं है। यहाँ इन्हों आपस में भाईचारे से बहुत अच्छे हैं। ये 144 सेक्शन रहने के वक्त पर जो काफ़िला उनका आ रहा था, उस वक्त बच्चे, खेलने वाले बच्चे डर कर जो है उस वक्त थोड़ा बहुत गड़बड़ कर लिए हैं, वरना ये होने का कोई ये नहीं था। उसके बदले में जो है इतने बच्चों को उन्होंने पकड़ रहे हैं, बच्चों को तो पकड़े, साथ में औरतों को लेकर गए। अगर गलाटा होता है तो औरतों का क्या मतलब है, औरतों को ले जाने का क्या मतलब है? और घर में जाकर 4 बजे रात को औरतों को जो है ज़बरदस्ती उनके बाल घसीटना और उनको ज़बरदस्ती करना, उनको बाहर निकालना, ये सब कहाँ का अखलाक है? ये हमारे हिंदुस्तान की तहज़ीब में ही नहीं है कि मर्द जाए औरतों को ज़बरदस्ती करें। ये बहुत बड़ी बेइंसाफ़ी है और इसकी जो है हम लोग मज़म्मत करते हैं। और इसे जो है भड़कने के अंदेशा होता है, कौम में दोनों कौमों को लड़ाने का कोशिश कर रहे हैं ये गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट वाले, वरना आपस में लोग बहुत अच्छे हैं। तो इसे जो है ये हिंदू मुसलमान का गलाटा नहीं है, ये तो बीजेपी और कमेटी जो दरगाह कमेटी है उनका आपस का मसला है। ये इसलिए जो है हम लोग उनके साथ हैं। इंशाअल्लाह हम लोग जो है दरगाह वालों से भी, कमेटी वालों से भी बात करके आए हैं और वहाँ के बहुत गरीब लोग हैं उनसे भी बात किए हैं। अल्लाह उनकी भी जो है अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द रिहा करे और रिहा करने की कोशिश भी करना चाहिए। लायरों से भी गुजारिश है और हमारी गवर्नमेंट से भी, हमारे MLA वगैरह से भी गुजारिश है कि जल्द से जल्द उन लोग को रिलीज़ करके उनके घरों को, बच्चों को भेज दें। खुसूसन औरतों को भी जो है, औरतें भी अंदर हैं, सुनकर बहुत अफसोस हो रहा है कि उनको भी जो अल्लाह ताला रिलीज़ करने का ज़रिया बनाए। ನಾವು ಇವತ್ತು ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಗುಲ್ಬರ್ಗಕ್ಕೆ ಬಂದಿರೋದು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿರುವ ಹಾಗೆ ಆಲಂದದಲ್ಲಿ ಮೊನ್ನೆ ನಡೆದಂತಹ ಶಾಂತಿ ಮತ್ತು ಸೌಹಾರ್ದಕ್ಕೆ ಧಕ್ಕೆ ಆಗುವಂತಹ ಘಟನೆಗಳು ನಡೆದಿವೆ. ಈ ಘಟನೆಗೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಂತೆ ಅಲ್ಲಿ ಕೆಲವು 160ಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ಜನರನ್ನು ಬಂಧಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರನ್ನು ರಿಲೀಸ್ ಮಾಡುವ ಕುರಿತು ಹಾಗೂ ಅದೇ ರೀತಿ ಕಾನೂನು ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳಲು ನಾವು ಇವತ್ತು ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಾವು ಬಂಧಿಸಿದಂತಹ ಕೆಲವು ಫ್ಯಾಮಿಲಿಗಳನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು ಭೇಟಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಬಂಧಿಸಿದ ಒಳಗೆ ಜೈಲಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಅವರ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ, ಅವರ ತಾಯಿಯನ್ನು, ಅವರ ತಂದೆಯನ್ನು ನಾವು ಭೇಟಿಯಾಗಿದ್ದೆವು. ಅದರಲ್ಲಿ ನಾವು ಜಾಸ್ತಿಯಾಗಿ ನಮಗೆ ಕಾಣಲಿಕ್ಕೆ ಸಿಕ್ಕಿರುವಂಥದ್ದು ಆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ದುಡಿಯುವಂತಹ ಒಬ್ಬ ಹುಡುಗರನ್ನು ಕೂಡ ಜೈಲಿಗೆ ಅಟ್ಟಿ ಆ ಫ್ಯಾಮಿಲಿಗೆ ತುಂಬ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಆಗಿ ತುಂಬ ಅದನ್ನು ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣು ಮುಂದೆ ಕಂಡಿದೆ ಅದು. ಸೊ ಇದೇ ರೀತಿ ಇನ್ನೂ ಹಲವಾರು ಕುಟುಂಬಗಳು ಕೂಡ ಬೀದಿಗೆ ಬಂದು ನಿಂತಿವೆ, ಬೀದಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಪ್ರತಿಭಟನೆಯನ್ನು ನಡೆಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಬಹಳ ವಿಪರೀತವಾಗಿ, ಬಹಳ ಕಠಿಣ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಇದೆ. ದುಡಿಯುವ ಶಕ್ತಿ ಇಲ್ಲ, ದುಡಿಯುವ ಮಗನನ್ನು, ದುಡಿಯುವ ಗಂಡನನ್ನು, ದುಡಿಯುವ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಅವರು ಜೈಲಿಗೆ ಅಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ನೋಡೋದಾದರೆ ಯಾರು ಈ ಘಟನೆಗೆ ಕಾರಣಕರ್ತರಾಗಿದ್ದಾರೋ, ಈ ರಾಜಕೀಯ ದುರ್ಲಾಭಕ್ಕಾಗಿ ಕೆಲವು ಶಕ್ತಿಗಳು ಇದರ ಹಿಂದೆ ಇದೆಯೋ, ಅದರಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಸ್ಥಳೀಯ MLAಗಳಾಗಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಹತ್ತಿರದ ಜಿಲ್ಲೆಯ MP ಆಗಿರಬಹುದು, ಈ ತನ್ನ ಮುಂದಿನ ಚುನಾವಣೆಗೆ ಗಮನದಲ್ಲಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಅವರ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಲಾಭಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಮಾಡಿರುವಂತಹ ಕೆಲವು ರಾಜಕೀಯ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ಕೂಡ ಇದರ ಹಿಂದೆ, ಈ ಷಡ್ಯಂತ್ರದ ಹಿಂದೆ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮೇಲೆ ಯಾವುದೇ ಕಾನೂನು ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳದೆ, ಅವರನ್ನು ಬಂಧಿಸದೆ, ಅವರನ್ನು ಕಾನೂನು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಕ್ರಮಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಳ್ಳದೆ, ಒಂದು ಸೈಡಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಕಾನೂನು ಕ್ರಮವನ್ನು ಕೈಗೊಂಡು ಇನ್ನೊಂದು ಸೈಡಲ್ಲಿ ಯಾರು ಕಾರಣಕರ್ತರಾಗಿದ್ದಾರೋ ಅವರನ್ನು ಬಂಧಿಸದೆ, ಅವರನ್ನು ಕಾನೂನಿನಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ಯಾವುದೇ ಕ್ರಮಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಳ್ಳದೆ, ಯಾವುದೋ ಪ್ರೆಷರ್ನಿಂದಾಗಿ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಬಲಾತ್ಕಾರದ ಕ್ರಮವನ್ನು ಕೈಗೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದನ್ನು ನಾವು ಖಂಡಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಇದು ಮಾನ್ಯ ಸರ್ವೋಚ್ಚ ನ್ಯಾಯಾಲಯದ ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸನ್ನು ಪಾಲನೆ ಮಾಡುವಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲಾ ಆಡಳಿತ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಜಿಲ್ಲಾ
ಪೊಲೀಸ್ ವರಿಷ್ಠಾಧಿಕಾರಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಅವರು ಕೂಡ ಇದರಲ್ಲಿ ತಪ್ಪಿತಸ್ಥರಾಗಿರುತ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ 2018ರಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸ್ಗಳು ಹೇಟ್ ಸ್ಪೀಚ್ ಆದಾಗ, ಹೇಟ್ ಕ್ರೈಮ್ಗಳು ಆದಾಗ ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು ಅದನ್ನು ತಡೆಗಟ್ಟಬಹುದು ಅಂತೇಳಿ, ತಡೆಗಟ್ಟಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಒಂದು ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದೆ. ತೆಹರೀನ್ ಪೂನಾವಾಲಾ ವರ್ಸಸ್ ಯೂನಿಯನ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ಎಂಬ ಕೇಸಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಕೆಲವು ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸ್ಗಳು ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ ಕೊಟ್ಟಿದೆ. ಆ ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸನ್ನು ಯಾವುದೇ ಪಾಲನೆಯನ್ನು ಕೂಡ ಮಾಡದೆ ಅದನ್ನು ಈ ಘಟನೆಗೆ ಕಾರಣಕರ್ತರು ಅಂತೇಳಿ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಮಾನ್ಯ ಈ ವರಿಷ್ಠಾಧಿಕಾರಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಜಿಲ್ಲಾ ಆಡಳಿತ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಇದಕ್ಕೆ ನೇರ ಹೊಣೆಗಾರರಾಗಿರುತ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಈ 1 ತಿಂಗಳ ಮುಂಚೆ ಈ ಕೆಲವು ಭಾಷಣ ಇದು ದ್ವೇಷ ಭಾಷಣವನ್ನು ಒಂದು ಕೌಮಿನ ಒಂದು ಕಮ್ಯುನಿಟಿಯ ಮೇಲೆ ಒಂದು ದ್ವೇಷ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆ ದ್ವೇಷ ಭಾಷಣ ಮಾಡುವವರನ್ನು ಅವತ್ತೇ ಬಂಧಿಸಿದರೆ, ಅವತ್ತೇ ಕಾನೂನು ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಂಡಿದ್ದರೆ ಈ ಘಟನೆಗಳನ್ನು ಅವರು ತಡೆಗಟ್ಟಬಹುದಾಗಿತ್ತು. ಆದರೆ ಈ ಕೆಲವು BJPಯ ರಾಜಕೀಯ ದುರುದ್ದೇಶಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಘಟನೆಯನ್ನು ನಡೆಯುವ ಹಾಗೆ ಮಾಡಿ 1 ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆಯೇ ಇದರ ಪ್ರಿಪರೇಷನ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಲಿಂಗ ಪೂಜೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಕೂಡ ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಸಿ ಸೆಕ್ಷನ್ 144 ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ಅದನ್ನು ಉಲ್ಲಂಘಿಸಿ ಈ ಪೂಜೆಗೋಸ್ಕರ ಜನರನ್ನು ಆಹ್ವಾನಿಸಿ ಈ ಘಟನೆಗೆ ಈ ಗಲಭೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣಕರ್ತರಾಗಿರುವಂತಹ ಅವರನ್ನು ಕೂಡ ಮೊದಲು ಬಂಧಿಸಿ ಅವರನ್ನು ಅವತ್ತೇ ಜೈಲಿಗಟ್ಟಿದ್ರೆ ಅಥವಾ ಅವರನ್ನು ಕಾನೂನು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದರೆ ಈ ಘಟನೆಯನ್ನು ತಪ್ಪಿಸಬಹುದಾಗಿತ್ತು. ಅದನ್ನು ಯಾವುದೇ ಮಾಡದೆ ಈ ಘಟನೆಗೆ ನೇರವಾಗಿ ಕಾರಣಕರ್ತರಾಗಿರುವಂತಹ ಜಿಲ್ಲಾ ಅಧಿಕಾರಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಜಿಲ್ಲಾ ಪೊಲೀಸ್ ವರಿಷ್ಠಾಧಿಕಾರಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಸ್ಥಳೀಯ ಪೊಲೀಸ್ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಾಗಿರ್ಬೋದು, ಇವರೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಹೊಣೆಗಾರರಾಗಿರ್ತಾರೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಅದೇ ರೀತಿ ಈ ಜಿಲ್ಲೆಯ MLA ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಜಿಲ್ಲೆಯ ಸ್ಥಳೀಯ MP ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಇವರೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ನೇರ ಹೊಣೆಗಾರರಾಗಿರ್ತಾರೆ. ಇವರ ಮೇಲೆ ಕೂಡ ಕಾನೂನು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳಲು ವಿಫಲರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಯಾರು ಇವಾಗ 165 ಜನರು ಯಾರು ಅರೆಸ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದಾರೋ ಅವರನ್ನು ಕೂಡಲೇ ಬಿಡುಗಡೆಗೊಳಿಸಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ನಾವು ಎಲ್ಲರ ವತಿಯಿಂದ, ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲಾ ಮುಸ್ಲಿಂ ಮುಖಂಡರ ವತಿಯಿಂದ ಅಥವಾ ಈ ಜಿಲ್ಲೆಯ ವತಿಯಿಂದ ನಾವು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ.